أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللہ کے لیے دوستی اور دشمنی، محبت اور نفرت ہم کریں، اور اس کے چند تقاضے یہ تھے. اب آئیے، ایک بڑا مشہور قول ہے، ایک جو ہے نیک اور صالح شخص کا قول آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے ایک تعارف دیا کہ اپنے بیٹے سے خطاب کیا اور اس کو بیان کیا کہ کیسے لوگوں سے تو دوستی کر، اور بڑے اچھے انداز سے انہوں نے سمجھا ہے، وہ قول میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے اپنے بیٹے کو وصیت کیا، اور وہ آداب جو دوستی کے آداب ہو، محبت کے ادب ہے، ایک دوسرے سے ملتے ہیں دو لوگ جو ادب ہے، اس میں کیا چیز کا لحاظ رکھے. وہ یوں کہتے ہیں کہ اگر تجھے کسی سے دوستی کرنے کی ضرورت پڑے تو اس سے دوستی اختیار کرنا کہ جب تو اس کی خدمت کرے تو وہ تیرا محافظ ہو جائے. کہ جب تم کسی سے دوستی کرو تو جب تم اس کی خدمت کرو تو وہ تمہارا محافظ بن جائے. ظاہر سی بات ہے، دوستی کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ جو آپ اللہ کے لیے کسی سے دوستی کرے تو اس کی خدمت بھی کرے آپ، یا اللہ کے لیے کسی سے محبت کرے اس کی خدمت بھی کرے آپ، اس لیے کہ پھر جب آپ خدمت کریں گے تو وہ شخص آپ کا محافظ بن جائے گا. اسی طرح اس کے ساتھ رہنا تیرے لیے زینت ہو، اس کے ساتھ رہنا تیرے لیے زینت ہو. یہ نہ ہو کہ آپ ایسے شخص کے ساتھ رہے کہ جس کے ساتھ رہنا آپ کے لیے جو ہے بدنامی کا باعث. بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ جن لوگوں کے ساتھ رہتے وہ ان لوگوں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے بدنام ہوتے ہیں، حالانکہ وہ اپنے ذات سے اچھے ہوتے ہیں، لیکن دوستی ایسی شخص سے کر لی جس کا معیار اللہ کے لیے تقویٰ نہیں تھا، تو ظاہر سی بات ہے اس کی خرابیاں اس کی خرابیاں کہلا جاتی ہے نا. اور کیوں نہ ہو، انسان اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے نا. انگلش میں مثال ہے، برڈز آف سیم فیدر فلائز ٹوگیدر، کہ ایک قسم کے پرندے ایک ساتھ اڑتے ہیں ہے نا، تو ایک قسم کے لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے جب آپ کسی برے انسان کے ساتھ رہیں گے تو لوگ سمجھیں گے، تو وہ کہتے ہیں کہ تیرا اس کے ساتھ ہے نا زینت ہو تیرے لیے، برائی کا باعث نہ ہو، شر کا باعث نہ ہو، تکلیف کا باعث نہ ہو، بدنامی کا باعث نہ ہو، بلکہ زینت کا باعث ہو، خوبصورتی کا باعث ہو، تو پسند کرے اس چیز کو، لوگ پسند کرے اس چیز کو، اور تو اچھے سے پہچانا جا سکے. پھر وہ کہتے ہیں کوئی مشکل آ جائے تو تیرا بوجھ ہلکا کرے. یہ بھی جو ہے ادب اور اخلاق ہے اللہ کے لیے، جب انسان دوستی کرتا ہے کسی سے اور محبت کرتا ہے تو اس کا بوجھ ہلکا کرنے کی کوشش کرتا ہے نا. اس کی کئی مثالیں، بہرحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کی محبت، اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انسانوں سے محبت. صحابہ سے تو خاص محبت تھی، عام انسانوں سے محبت، جو آپ کو تکلیف دیتے آپ ان کے لیے خیر کرتے، جو آپ کو ستاتے آپ ان کی تکلیفوں کو دور کرتے، جو آپ پہ کچرا ڈالتے آپ بیماریوں میں ان کی جا کے خیر خواہی کرتے، کیا حالات اور دیکھتے. تو یہ محبت یہ اللہ کے لیے تھی نا. اس میں کیا ہے، دنیائی مفاد کیا ہے، وہ تکلیف دے رہے ہیں لیکن پھر بھی آگے بڑھ کر جو ہے اسے محبت کر رہے ہیں. تو یاد رکھیے، وہ کہتے ہیں کہ مشکل آیا تو تیرا بوجھ ہلکا کرے، کوئی مشکل میں تو پھنس جائے، مصیبت آیا تیرا بوجھ وہ ہلکا کرے. تو نیکی کی طرف ہاتھ بڑھائے تو وہ بھی ہاتھ بڑھائے، تو اگر نیکی کی طرف بڑھتا ہے تو وہ بھی نیکی کی طرف بڑھے. اس لیے کہ اگر کوئی دوست نیکی کی طرف بڑھتا ہے اور دوسرا دوست کا ساتھ نہیں دیتا ہے تو وہ پہلا دوست نیکی کی طرف بڑھ نہیں سکتا ہے. پھر یاد رکھیے، تو یہ ضروری ہے کہ ایسے شخص سے آپ دوستی کریں کہ جب آپ نیکی کی طرف بڑھے تو وہ بھی آگے بڑھے، آپ کو ابھارے کہ بہت اچھی بات ہے، اچھے کام کر رہے ہو، کرو. ورنہ ہوتا یہ، ہم معصیت اور گناہوں کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہیں اور ایک دوسرے کو ترغیب بھی دیتے ہیں معصیت اور گناہوں کی طرف، اور نیکی کا معاملہ اتنا نہیں ہوتا ہے. اسی کئی مثالیں دی جا سکتی ہیں. ایسا کتنی بار ہوتا ہے کہ دینی اجتماع، دینی تقریبیں ہوتی ہیں، علماء کی مجالس سے ہوتی ہے، ٹھیک، یا مسجد میں نماز فرائض کا معاملہ، مسجد نماز کو جا رہے ہیں، یا جو ہے اور بھی دیگر معاملات ہوتے ہیں، اس میں آپ کا دوست آپ کا تعاون نہیں کریں گا. آپ کہیں گے بھائی یہ فلاں تو بولیں گے آپ کر کے آ جاؤ، میں مسجد کے باہر نماز پڑھ کے آ جاؤں، آپ فلاں جگہ جا کے آ جاؤ میں فلاں کر لیتا ہوں، یہاں وہ ہاتھ نہیں بڑھائیں گا. لیکن معصیت اور گناہوں کے کاموں میں دیکھیں ہم کیسے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں ہے نا. معصیت اور گناہ کام ہو کہ بھائی کل نئی پکچر ریلیز ہو رہی ہے تو میں ٹکٹ لانے جا رہا ہوں، تو بھائی میرا بھی ٹکٹ لا دینا پلیز. بولتا ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، کس کس کو اور لانا ہے دے دو، سب کے میں سب کے لا لیتا ہوں. نیکی میں وہ جذبہ نہیں دیکھے جو معصیت اور گناہوں میں. تو وہ کہتا ہے کہ جب تو نیکی کی طرف بڑھے تو وہ بھی نیکی کی طرف بڑھے. اس لیے کہ اگر تیرا دوست ہوں گا اور نیکی کی طرف نہیں بڑھے گا تو
تو تھوڑے دن بعد آپ دیکھیے انسان بھی برائی کی طرف چلا جاتا ہے. ایسے کئی لوگ ہیں جو گواہی دیں گے ان کی زندگی میں جو گندی عادتیں گندی لت برائی ان کو لگی ہے وہ ان کی ذاتی وجہ سے نہیں ان کے دوستوں نے ان کو لگائی ہے. میرے دوست تمباکو کھاتے تھے میں بھی تمباکو کھانا شروع کر دیا, میرے دوست فلاں کی عادی تھے میرے کو بھی انہوں نے اس چیز کی عادی لگا دیا, میرے دوست فلاں برائی میں جاتے تھے میں ساتھ صرف کھڑا رہا لیکن وہ برائی میں بھی پٹا اور میرے کو بھی پھٹکے پڑے اور میں بھی جو پھنس گیا, یا وہ برائی کرتا تھا مجھے ہی برائی میں اس نے لگایا, ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے. تو وہ کہے نہیں جب تو نیکی کرے تو تیرے ساتھ نیکی میں ہاتھ بڑھائے, ایسا دوست ہونا چاہیے کسی کا. اب دیکھیے جب یہ دوستی کی ادب بیان کیے جا رہے ہیں تو ہر بار صرف اپنے دوست کو اس میں مت پرکھیے, اپنے آپ کو ڈالیے کہ میں اس ساتھ ایسا ہوں کیا, ورنہ ہوتا کیا ہے جب بھی کسی تعلق سے حقوق بتائے جاتے ہیں پڑوسیوں کا حق تو آپ فوراً پڑوسی بن جاتے ہیں, جبکہ یہ بات آپ کے لیے ہے کہ آپ کے پڑوسی کے ساتھ کیا کرنا ہے, وہ ہاں برابر یہ وہ پڑوسی ہاں برابر میرا وہ پڑوسی خراب ہے وہ اس کے بارے میں بول رہے ہیں آپ صحیح ہیں, نہیں میں آپ کے بارے میں بول رہا ہوں اور اپنے بارے میں بول رہا ہوں اس کے بارے میں نہیں. تو اب دوستی کے ادب جب بیان کی جا رہے تو آپ اس میں مت دیکھیے اس میں کیا کیا دیکھ تیرے میں یہ نہیں تیرے میں یہ نہیں دیکھ کیا بول رہے سن, نہیں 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 میرے میں مجھے اپنے آپ کو دیکھنا ہے. اس لیے کہ یہ معیار یہ طریقہ کہ جب کوئی گناہ اور کوئی نیکی کی بات کی جاتی تھی یہ صحابہ کا طریقہ تھا کہ اپنے آپ کو اس میں ڈالتے تھے دوسروں کو نہیں ڈالتے تھے, سمجھ رہے ہیں؟ جیسا کہ اگر نفاق کی علامت قرآن بیان کر رہا ہے کہ منافق ایسے ہیں منافق ویسے ہیں تو صحابہ اپنے آپ کو میں تو نہیں ہو گیا میں تو نہیں ہو گیا میں تو نہیں ہو گیا, اور جب بات آتی تھی فلاں چیز نیکی ہے نیکی ہے تو وہ سوچتے تھے کاش میں یہ کروں گا, حالانکہ کرتے تھے پھر بھی لیکن ایک وہ تھے کہ اب پورا نہیں ہو رہا برابر نہیں میں اور کروں گا, سمجھ رہے؟ تو ایسا ہی مزاج ہمارا ہو, ورنہ ہاں ہاں دیکھو دوستی کی ادب ہے نا اس کے لیے میرے لیے نہیں میں اپنے لیے سیکھ رہا ہوں اور مجھے یہ سہولتیں اس کو دینا ہے, سمجھ رہے آپ بات؟ تو وہ کہتے ہیں کہ جب تو نیکی کی طرف بڑھے تو وہ تیرا ہاتھ بڑھا ہے, تیری اچھائی دیکھے تو اسے قابل اعتبار سمجھے, تیری اچھائی دیکھے تو اس کی تعریف کرے قابل اعتبار سمجھے, برائی دیکھے تو تجھے اس برائی سے روکے. اگر تیرا دوست حقیقت وہ ہے جو اللہ کے لیے دوستی ہوں گی کہ جب تیری برائی دیکھے تو وہ فوراً اس برائی سے تجھے روکے. آگے وہ کہتے ہیں تو اگر اسے مانگے تو تجھے دے اور نہ مانگے تو بھی تجھے دے. یہ ادب ہے یاد رکھے اسلامی دوستی کے جو اللہ کے لیے ہوتی ہے کہ انسان مانگے بھی تو دے اور نہ مانگے بھی تو اپنے دوست پر خرچ کرے, ٹھیک؟ اسی طرح تجھ پر کوئی مصیبت نازل ہو جائے تو تجھے ہمدردی کرے, تجھ پر کوئی مصیبت نازل تو ہمدردی کرے, ورنہ یاد رکھیے یہ بھی شخص دشمن ہے آپ کا جو آپ کی تکلیف پر خوش ہو وہ دوست نہیں ہو سکتا ہے. تو جب تجھ پر کوئی مصیبت آ جائے پریشانی آئے تو تجھے تیرے ساتھ جو ہمدردی کرے. اور پھر وہ کہتے آگے جب تو کہے تو تیری تصدیق کرے, جب تو کوئی بات کہے تو وہ تیری تصدیق کرے, ہے نا؟ اب ایک دوسرے دوستی کب تصدیق کریں گا, جب یہ دوستی اسلام کی بنیاد پر ہوئی ہو. اور اس کی ایک زبردست اور جیتی جاگتی مثال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آنا, آپ کا نبوت آپ کو دی جانا, اور اس کے بعد آپ کے دوست ابوبکر صدیق کا آپ کی اس نبوت کی تصدیق کرنا. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے دوست کی تصدیق کی نا, سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اس لیے کہ دوستی اخلاق اور بہترین اصولوں کی بنیاد پر تھی دونوں کی. تو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھ پر وحی آئی ہے تو ابوبکر صدیق نے کہا اگر ایسا ہے تو ٹھیک پھر آپ نبی ہیں. جب ہوا یوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے اور معراج جانے سے پہلے آپ نے جو ہے سفر کیا بیت المقدس کا, اور جب مشرکین کے پاس آپ نے آ کر بتایا تو مشرکین نے مذاق اڑا کر کہا, اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کسی نے جا کر کہا جانتے ہو تمہارا دوست کیا کہتا ہے؟ تو کہا کیا کہتا ہے؟ تو کہا وہ کہتا ہے کہ رات ہو رات وہ یہاں سے جو ہے مسجد اقصیٰ گیا اور مسجد اقصیٰ سے آسمانوں کا سفر کر کے آیا ہے. تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کیا واقعی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہا ہے؟ تو کہاں کہا ہے؟ تو کہا ہے تو پھر سچ کہا ہے, کہا ہے تو پھر سچ کہا ہے, تصدیق کر دی. تو یہ ہے اس لیے کہ دوستی تقوی دینداری اچھے اخلاق کی بنیاد پر تھی. تو جب تو کچھ بات کہے تو وہ تیری تصدیق کرے, یہ اچھی دوستی کی علامت ہے کہ جب ایک دوست حق کی بات کہتا ہے, اور ظاہر سی بات ہے اچھی بات ہی بری بات غلط بات تو نہیں کہیں گا, تو وہ اس کی تصدیق کرے ہاں تم نے سچ کہا. تو جب تو کچھ کہے تو تیری تصدیق کرے, کسی کام کا ارادہ کرے تو تجھے اپنا امیر سمجھے, کسی کام کا ارادہ کرے تو تجھے اپنا امیر سمجھے. تو ظاہر سی بات ہے اب دو دوست ہیں اور دونوں ہی اصول کا تقاضا رکھتے تو دونوں ایک دوسرے کو کہیں گے کہ نہیں آپ فلاں کیجیے نہیں آپ آگے بڑھیے. تو جب ارادہ کرے تو تجھے جو امیر بنا لے سمجھے, اور اگر کسی بات میں نزا و جھگڑا ہو جائے انمن ہو جائے تو تجھے اپنا سمجھے, یعنی کہ ہاں جو بس ختم ہو گیا اپنا اپنا سمجھے کہ میرا بھائی یہ غلطی کیا تو کیا ہوا, لوگوں میں جا کر دنیا بھر میں بولنے کی ضرورت نہیں بلکہ اپنا سمجھے اور اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے. تو یہ بہت پیارے اصول بہرحال انہوں نے بتائیں. اسی طرح اسلامی اخوت محبت کے کچھ اصول بھی ہے یاد رکھے, اس سے کچھ حقوق بھی اپنے آپ میں, ان حقوق کو بھی دینا پڑے گا تب جا کر یہ دوستی اللہ کے لیے پوری ہو سکتی ہے, یہ محبت اللہ کے لیے پوری ہو سکتی ہے. اب آئیے وہ چند